जियो शान से। जियो शान से। थैंक यू फॉर ट्यूनिंग इन। आज आपका बहुत शुक्रिया कि आपने ट्यून इन किया और आप हमारा मॉर्निंग शो देख रहे हैं। जिस मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारी एक सीरीज़ चल रही है पूरी, बिकॉज इलेक्शन सर पे हैं। मैं चाहता था कि हर कैंडिडेट को बुलाया जाए, हर बंदे को बुलाया जाए जो सियासत को रिप्रेजेंट करता है और अपना अपना मौक़िफ़ उसे बयान करने का मौका देना चाहिए। और बहुत ज़रूरी, बिकॉज इस दफ़ा हमें वोट जो है वो सोच समझ के डालना है, किसी सिस्टम पे नहीं डालना है जो किसी पार्टी के अपने जो मंशूर होते हैं वो पार्टी के अपने लिए होते हैं, लेकिन अवाम के जो कुछ मंशूर होते हैं, जो अवाम का एक कॉन्स्टिट्यूशन भी होता है, अवाम की भी कुछ शिकें होती हैं किसी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, वो कौन सपोर्ट करती हैं, सोल्यूशंस किसके पास हैं, सोल्यूशन बेस्ड पॉलिटिक्स किसके पास है, वो हमें देखना बहुत ज़रूरी है। इसलिए हम सबको बुलाते हैं। आज जो हमारी गेस्ट हैं, मैं शी इज़ been a banker, she's been working with the ISPR, she's been working with PMLQ, she's been working with PMLN presently, और मुशर्रफ साहब के साथ भी उनका एक रिजीम रह चुका है। और मुझे बड़ी खुशी होती है ऐसे यंग लोगों को देख के जो रिप्रेजेंट करते हैं पॉलिटिक्स को। एक पुरानी सियासत जो हमारी होती है वो नहीं होती, नए लोग आने चाहिए, नई सोच आनी चाहिए, नई आइडियोलॉजीज़ आना बहुत ज़रूरी है। लोग चेंज होते रहते हैं, आइडियोलॉजीज़ नहीं बदलनी चाहिए। मैं बहुत रिस्पेक्ट से आपको आज अस्सलाम वालेकुम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मालवी मेमन हमारे साथ हैं और मैं ये ज़रूर कहूँगा कि एक्टर्स में या स्टार्स में कई लोग मल्टी डायमेंशनल होते हैं। कोई गाते भी हैं, अली ज़फ़र हैं वो गाते हैं, एक्टिंग भी करते हैं, लिरिक्स भी लिखते हैं। आई थिंक सियासत में भी ऐसे लोग होते हैं जो मल्टी डायमेंशनल होते हैं। सो आई थिंक यू गॉट अ लॉट ऑफ सो दैट्स वेरी गुड। मैं चाहता हूँ कि और आप जैसे आप अंदर आई थी तो हमारी जो ऑडियंस है आज वो है भी मैस कॉम की सारी ऑडियंस है, इकट्ठे बोल रहे हैं, मैस कॉम के ही हैं। तो वो द गुड थिंग इज़ कि इन्होंने भी आपको जिस तरह अप्रिशिएट किया, रिस्पेक्ट थी, बहुत खुशी होती है आपको इस तरह की जब बातें होती हैं। अच्छा, मैं बहुत सारे सवालात हैं मेरे, बिकॉज एज ए पाकिस्तानी में मेरा इतना सियासत से तो ताल्लुक़ इतना नहीं है गहरा, लेकिन एज ए पाकिस्तानी मेरा सियासत से बहुत गहरा ताल्लुक़ है। लेकिन उससे पहले मैं एक पैकेज है जो आप पे हमने बनाया है वो देखते हैं ज़रूर। जियो शान से। I have honored the oath I took to perform my function. पाकिस्तानी सियासत में एक मिसाली किरदार अदा करने वाली मारवी मेमन वो वाहिद खातून सियासतदान हैं जिन्होंने इक़्तिदार के ऐवानों से निकलकर न सिर्फ अमली सियासत में कदम रखा बल्कि अवामी मसाइल के हल के लिए भी अपनी खिदमात पेश की। बतौर बैंकर अपने करियर का आगाज करने के बाद सन 2003 में वो ISPR में शामिल हुए और जल्द ही उन्हें जनरल परवेज मुशर्रफ का एग्जीक्यूटिव मीडिया कोऑर्डिनेटर मुकर्रर कर दिया गया। मार्च 2008 में वो मेंबर कौमी असेंबली मुंतखब हुए और कौमियत के फरोग के लिए उन्होंने कई पसमानदा और दही इलाकों के दौरे किए। साल 2011 में मुस्लिम लीग काफ को खैरबाद कहते ही वो पार्लियामेंट से भी मुस्ताफी हो गयी। एक संजीदा लीडरशिप है, एक सुलझी हुई लीडरशिप है, एक समझदार लीडरशिप है और कोई गुरूर और कोई तकब्बुर नहीं है। मार्च 2012 में मुस्लिम लीग नून में शामिल होते ही एक बार फिर उन्होंने अमली सियासत का आगाज किया और बैनुल सूबाई अमन के लिए मुआसिर किरदार अदा कर रही हैं। एक खुशगवार हैसियत होने के बिना पर उन्हें एक मकबूल सियासतदान की हैसियत हासिल है। जी, आपने देखा कि दैट्स द लव ऑफ द पीपल फॉर यू। मैं मैं समझना चाह रहा था कि बिकॉज मियाँ साहब जो हैं वो बहुत स्ट्रिक्ट हैं, मुशर्रफ की जो बकायाजात जो हैं उसमें बहुत स्ट्रिक्ट थे या हैं, पता नहीं है क्या वजह है। मतलब व्हाट इज़ द गोल्डन बॉन्ड, क्या है वो, कौन सी जादू की छड़ी है जिससे आपने ये सफ़र जो है काट भी लिया और PMLN में आप चली भी गई। हालांकि मुशर्रफ की तो वो छड़ी भी देखना पसंद नहीं करते या तस्वीर भी देखना पसंद नहीं करते मियाँ, क्या वजह है कि आपने आई थिंक बेसिकली अगर सियासत को देखा जाए तो सियासत में दो किस्म के लोग शामिल होते हैं। एक जो इक़्तिदार के पीछे भागते हैं और उसको छोड़ना नहीं चाहते और इक़्तिदार में रह के पाकिस्तान का पैसा लूटते हैं और सियासत को एक बिजनेस मनी वेंचर बना देते हैं। और होपफुली दूसरे वो सियासतदान जो पाकिस्तान की बेहतरी चाहते हैं और जो सियासत में आके सिर्फ और सिर्फ कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं और रिफॉर्म्स लाना चाहते हैं। तो होपफुली ये
یہ جو دو ڈفرینٹ قسم کے سیاستدان ہیں ان کا فرق ایک اچھی لیڈرشپ کو آتا ہے کرنا. اور یہ تو پھر آپ میاں صاحب ہی سے پوچھ سکتے ہیں کہ کیا انہوں نے دیکھا. لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ ہم کنٹریبیوٹ کرنا چاہ رہے ہیں ٹو پاکستان's ویل بینگ, اور اس میں ایک اچھی لیڈرشپ کے ساتھ, ایک اچھی ٹیم کے ساتھ, ایک سلجھی ہوئی ٹیم کے ساتھ, اور ایک گراس روٹ ٹیم کے ساتھ جس نے سیاست جو ہے گراس روٹ پہ کی ہوئی, جو ہوا میں نہیں ہے. تو مجھے تو اٹس بین آئی کال اٹ لائک اے پولیٹیکل ہانی مون. مجھے پی ایم ایل نون میں صرف 8 مہینے ہوئے اور میری سیاسی جو پوری زندگی وہی کافی چھوٹی ہے, 4.5 سال, ناٹ دیٹ بلکہ 4.5-5 سال. سو میں نے جو کچھ میں نے سیکھا دیکھا, کافی جو بڑے بڑے سیاستدان ہیں وہ پوری زندگی لگا دیتے ہیں لیکن شاید وہ صحیح فیصلے کرنے میں ان کو دیر لگتی ہے. تو کیونکہ میں شاید ہم جو لوگ جڑے ہوئے ہوتے ہیں ہوپفلی اپنی عوام کے ساتھ, اور جب ہم کہتے ہیں کہ ہم جڑے ہوئے ہیں اپنی عوام کے ساتھ, اٹس ناٹ ون آف دوز فریزز. اٹ مینس کہ بھائی آپ ان کے ساتھ رہتے ہیں, بیٹھتے ہیں, آپ کو ان کا درد پتہ ہے. تو جس سیاستدان کو اس کا درد پتہ ہے تو وہ ایسوسیٹ کر سکتا ہے دوسرے سیاستدان کے ساتھ جس کو عوام کا درد پتہ ہے. عوام کا درد تو میں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ, لیکن عوام کا درد تو تب پتہ چلتا ہے جب آپ الیکشنز میں آتی ہیں, عوام ایک کانسٹیٹیوئنسی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. یہاں عوام کا درد تب سمجھ آتا ہے, یہاں آپ ڈاکٹر ہیں, یہاں آپ این جی او چلا رہے ہیں, وہ بھی عوام کا درد سمجھتے ہیں. پالیٹکس میں آئی مین unless you are representing a constituency, either Pakistan is your constituency. Yes, میں نے ہمیشہ یہی کہا کہ پاکستان میری کانسٹیٹیوئنسی. میں ڈیفینیٹلی سیاست میں ریزرو سیٹ پہ آئی تو میری کوئی اسپیسیفک ایک کانسٹیٹیوئنسی نہیں تھی, اور میں نے کوشش کی کہ میں 4 صوبے اور 2 ٹیریٹریز کو ایک ہی نگاہ سے دیکھوں اور اس میں ایکولی ٹریول کروں. تو میری تو کوشش ہوتی تھی کہ 6 مہینے کو 6 میں ڈیوائڈ کر کے ایکولی. تو میرے خیال میں زیادہ میری کانسٹیٹیوئنسی زیادہ سارٹ آف پاکستانیت کو ریپرزینٹ کرتی ہے, اور میں نے ہر جگہ کو ایکول ٹائم دیا ہے. تو ہم بے شک اگر اس وقت جو ہے پہلے ڈائریکٹ روڈ کے تھرو نہیں آئے, لیکن ایک ڈفرینٹ قسم کی سیاست کر رہے ہیں, ایک نئی سیاست کر رہے ہیں. دیکھیں فرق ہوتا ہے پرانی سیاست میں اور نئی سیاست میں, اور یہ وہی فرق ہے کہ آپ جہاں بھی جائیں آپ اس کو ایک ہی نگاہ سے دیکھیں, سب ایکول ہیں آپ کے سامنے, سب ایکول ہیں آپ کے سامنے. لیکن آئی تھنک یو ریپرزینٹ دا پیپلز چوائس. جب آپ الیکٹ ہو کے آتے ہیں, آپ ووٹس لے کے آتے ہیں, تو آپ کو لوگ جو ہیں اپنا نمائندہ کہتے ہیں, اور مخصوص جو نشستیں ہوتی ہیں اس میں اتنا میرے خیال میں ڈائریکٹلی آپ کا کام زیادہ ہوتا ہے, بٹ ووٹس کا آپ کا کوئی پوائنٹ ہے کہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ اس کو کس طرح سے دیکھیں. اگر آپ اس کو اس طرح سے دیکھیں کہ آپ نے صرف جو ہے بیٹھ کے اسمبلی میں صرف بات چیت کرنی ہے تو ہاں وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ روز عوام کے بیچ میں اترے ہوئے تو آپ کی بھی اتنی جو ہے ڈائریکٹ عوام کے ساتھ رابطے ہیں, عوام کے ساتھ رابطہ ہونا ٹھیک ہے, اور آپ کی جو ہے اتنی کانٹیکٹ ہے اور اتنا ہی آپ ان کو سمجھ سکتے ہیں. تو یہ سب کا کام نہیں ہوتا, یا تو آپ ان ٹچ ہیں یا تو آپ ان ٹچ نہیں ہیں. تو یہ تو پھر آئی تھنک اس کا جواب تو عوام ہی دے سکتی ہے. ان ٹچ تو ہیں, لیکن ان ٹچ کے بعد ایک سیکنڈ فیز شروع ہوتی ہے سولوشن بیسڈ. ایبسولوٹلی. تو اور آئی تھنک اپوزیشن میں سولوشنز دینا بہت امپلیمنٹ کرانا بہت مشکل ہوتا ہے. ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے. آئی تھنک اگر اس کو آپ ڈیوائڈ کریں ڈفرینٹ ایریاز میں, تو چاہے وہ اکنامک سولوشنز ہوں جو اسمبلی میں جب میں تھی ہم دیتے تھے, اور جب اسمبلی میں نہیں دیے تو ہم پاکستان مسلم لیگ نون کی جو پلیٹ فارم ہے, جو کمیٹیز ہیں, اس کے ذریعے آ کے آپ سولوشنز دے رہے ہوتے ہیں سارا وقت. آپ صرف یہ نہیں کہہ رہے ہوتے کہ بھائی یہاں ایک مسئلہ ہے. بھائی مسئلہ ہے تو آپ بتائیں نا, ہمارا کام ہے بتانا کہ مسئلے کو حل کیسے کرنا ہے. اٹس ناٹ گڈ, اٹس جسٹ ناٹ گڈ انف سیئنگ کہ بھائی مسئلہ ہے. سو یہ آپ نے جو شروع میں بات کی امپورٹنٹ ہے. نئی سیاست میں یہی ہے کہ بھائی آپ نے سولوشنز دینے اور موسٹ امپورٹنٹلی آپ نے امپلیمنٹ کرانے. تو جو آئی تھنک اپوزیشن میں میری تو کوشش یہی رہی ہے کہ امپلیمنٹ کرائیں چیزیں اسی حکمران جماعت سے جو فیڈرل گورنمنٹ میں بیٹھی ہوئی ہے, جو ایک بہت مشکل کام ہے, بیکاز اگر وہ ان کی نیت صاف نہیں تو وہ کیوں کریں گے, صحیح کام کیوں کریں گے, رائٹ. سو اٹس آل اے کویسچن آف کہ آپ ان کی نیت کو صحیح راہ پہ کتنا لا سکتے ہیں. بہت مشکل. آپ کے خیال میں میاں صاحب کا جو آئیڈیالوجی ہے وہ مستحکم ہے پی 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 کی جو زرداری صاحب ہیں ان سے؟ آئی تھنک پاکستان مسلم لیگ نون کی جو آئیڈیالوجی ہے یہ میں صرف اس لیے نہیں کہہ رہی کیونکہ میں اس جماعت میں ہوں, کیونکہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ میں نے تو پورا اسپیکٹرم دیکھا ہے, اور جتنا میں نے کلوزلی سب کو دیکھا ہے شاید کسی اور سیاستدان نے نہیں دیکھا ہو. تو میں کافی کلیئرلی کہہ سکتی ہوں کہ ایک ولنگنس ہے, ایک ابیلٹی ہے,
ایک ہوتا ہے نا ایک willingness ہونی چاہیے اور ایک ability ہونی چاہیے, دونوں چیزیں ہونی چاہیے. اگر ایک ہے اور دوسرا نہیں تو it doesn't quite you don't gel, right? So وہ دونوں چیزیں ماشاءاللہ اس پارٹی میں ہے اور اس لیڈرشپ میں ہے کہ وہ صحیح فیصلے کرے, اصولی فیصلے کرے, ایزی فیصلے نہ کرے. لیکن زرداری صاحب کے ساتھ ملنے کا فیصلہ بھی تو ان کا اصولی فیصلہ ہی تھا. آئی تھنک جب پاکستان مسلم لیگ نون نے حکومت میں شروع میں بیٹھی تو اس کا مقصد یہ تھا کہ جمہوریت کو اسٹرینتھن کیا جائے. تو آئی تھنک جتنا بڑا رول پی ایم ایل این نے اس وقت ادا کیا, فار ایگزامپل انشاءاللہ وی آل ہوپ کہ یہ شاید وہ پہلی دفعہ ہوگی کہ ایک سویلین گورنمنٹ ایک اور سویلین گورنمنٹ کو ہینڈ اوور کرے جس کے پیچھے کوئی ملٹری. پی ایم ایل کیو میں تھی تو آپ کے خیالات یہ نہیں تھے؟ نہیں, آئی تھنک میں نے بہت سیکھا, اور تبھی میں نے اپنی سیٹ قربان کی اس سیکھنے کے تحت. اگر میں نے کچھ نہیں سیکھا ہوتا تو آج میں پی ایم ایل کیو میں بیٹھی ہوتی, حکومت میں بیٹھی ہوتی, رائٹ. تو کیونکہ میں نے سیکھا کہ بھائی یہ وہ سیاست نہیں ہے کہ اگر آپ نے اقتدار ہی کی سیاست کرنی تو وہ دیٹس ناٹ می. سو کمنگ بیک ٹو واٹ وی ور سیئنگ کہ آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اسیس کرنا ہے کہ آپ نے اصولی فیصلے کرنے ہیں اور اس کے ریزلٹس پہنچانے ہیں, اور اس کے لیے آپ کو مشکل فیصلے کرنے کی ضرورت ہے. تو ایک اچھی لیڈرشپ وہ مشکل فیصلے کرنا جانتی ہے. ایک اچھی لیڈرشپ جو ہے وہ ایسے مشکل فیصلے کرنا جانتی ہے, ماروی کہہ رہی ہیں. اب لیٹس سی واٹ پیپل ہیو ٹو سے آن دیٹ. لیکن آپ کا کیا خیال ہے کہ پی ایم ایل این کی اور جو پی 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 کی کولیشن ہے جو ہمارے سامنے, آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے تو تھی دیکھیں 6 ہفتے وہ حکومت میں بیٹھی, 6 ہفتے آفٹر انڈیپینڈنس فار دا انڈیپینڈنس آف جوڈیشری انہوں نے وہ حکومت چھوڑ دی. خدا نہ خواستہ ہماری کوئی کولیشن نہیں ہے, تو آئی تھنک کوئی اس میں تو کوئی کنفیوژن ہے نہیں. ہاں ہماری 6 ہفتے شارٹ ٹرم آئیڈیالوجی اچھی رہتی ہے یا لانگ ٹرم اچھی رہتی ہے؟ 6 ہفتے حکومت میں بیٹھنے کا مقصد کیا تھا کہ بھائی مل کے پاکستان کو بہتری کی راہ پہ لے کے جائے. بٹ جب پتا چلا کہ ان کی نیتیں صاف نہیں اور یہ ان کے ساتھ نہیں کام ہو سکتا تو اچھا ہوا کہ وہ حکومت سے نکل آئے. انہوں نے سیکریفائز دی, پی ایم ایل نون نے سیکریفائز دی اس حکومت کی, یہ بہت ایک اچھی چیز ہے. ہاں لیکن سیکریفائز پنجاب میں نہیں دی انہوں نے. پنجاب میں تو ماشاءاللہ پنجاب میں ان کی حکومت ہے اور وہ مینڈیٹ ان کو ملا ہوا ہے اور وہ پرفارم کر رہے ہیں. تو خدا نہ خواستہ کیوں نکلتے جب ان کو ایک مینڈیٹ ملا ہوا ہے. لیکن اگر وہاں ان کو ایک بھاری مینڈیٹ نہیں ملا ہوا تھا اور وہ سیکنڈ پوزیشن پہ بیٹھ کے کس طرح کے فیصلے وہ کراتے, تو اچھا ہوا کہ زرداری صاحب کے ساتھ زیادہ ان کا ٹائم نہیں گزرا کیونکہ کوئی خیر کے کام نہیں ہونے تھے ان کے ساتھ بیٹھ کے. جیسا آپ دیکھ رہے ہیں جو لوگ اس وقت یہ کولیشن ہے جو رولنگ پارٹی کے ساتھ جو کولیشن بیٹھی ہے کوئی خیر کے کام نہیں کر رہی. اچھی بات ہے. ایک بریک لینا چاہوں گا. ٹچ ورڈ نون کا ریکارڈ اس میں بڑی اچھی بات ہے. زرداری صاحب نے کوئی کام نہیں کیا میرے خیال میں جو ماروی کہہ رہی ہیں, لیکن پنجاب میں جتنی ترقی ہوئی ہے, جتنا کام ہوا ہے, جتنی جابز آئی ہیں, جتنی سیکیورٹی بڑھی ہے, جتنی لوڈ شیڈنگ کم ہوئی ہے, جتنی پرابلمس تھیں وہ ختم ہو گئی ہیں, یہ آپ کے سامنے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ڈونٹ گو, ویل بی رائٹ بیک آفٹر دس بریک. Thank you for staying with us. We are back from the break. اچھا ماروی, میں بات ہو رہی تھی الیکشن سر پہ ہیں اور تو کافی کچھ آرامس بھی ہو گیا. اس دفعہ آپ آپ نے اس دفعہ الیکشن میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا ہے یا پارٹی کا ہی ہے فیصلہ؟ پارٹی کا فیصلہ یہی ہے کہ جنرل سیٹ سے انشاءاللہ تعالیٰ میرا الیکشن کا بالکل ایبسولوٹلی. کس علاقے سے؟ وہ میاں صاحب کا فیصلہ ہے, وہ جس علاقے سے لڑواتے ہیں. اچھا. بٹ آبویسلی کچھ اپنی بھی کچھ پریفرنسز ہوتی ہیں, سو وہ بھی سامنے رکھی جائیں گی. بٹ میں پہلے بات کر رہی تھی کہ ہم نے بہت بڑا ایک رول ادا کیا ہے ناٹ ٹو ڈیریل ڈیموکریسی. یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے. اگر 5 سال کے بعد سویلین ٹو سویلین ہینڈ اوور خیر سے انشاءاللہ ہو جاتا ہے وداؤٹ اینی ڈسٹربنس, تو یہ اس لیے کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نون نے ایک رسپانسبل اپوزیشن کا رول ادا کیا ہے, جبکہ جو رولنگ گورنمنٹ کولیشن ہے اس نے بہت جو ہے ارسپانسبلٹی کا مظاہرہ کیا, بہت بیڈ گورننس دی ہے. تو یہ کریڈٹ اور جوڈیشری کا جو سارا سلسلہ ہے وہ سب آپ کے سامنے. جوڈیشری کا تو کافی لوگوں کا سلسلہ ہے نا, نہیں عوام بھی باہر نکلی, پارٹیز بھی باہر نکلی, لیکن ایک لیڈ ایک خان صاحب بھی پارٹی باہر نکلے. خان صاحب کی بات نہ ہی کریں تو بہتر ہی ہے کیونکہ وہاں کافی
नहीं, आई थिंक वहाँ बहुत ड्यूल सॉर्ट ऑफ है. वट एवर ग्लिटर्स इज डेफिनेटली नॉट गोल्ड. और जो चीज़ सामने एक चीज़ नज़र आती है उसके पीछे कितनी चीज़ें वो सबको पता ही हैं. और अब तो माशाल्लाह ज़्यादा बेहतर तरीके से अब सबको चीज़ें समझ में आ रही हैं. पहले शायद समझ में नहीं आती थी. एक लीड रोल एक ही पार्टी ने लिया, एक बड़ी जमात ने लिया जुडिशरी के लिए, और वो नून लीग थी. तो उसका तो कोई इनकार नहीं. और अब भी अगर आप देखें तो जो जुडिशरी के फैसले आ रहे हैं उसको अगर जो है इम्प्लीमेंट कराने के लिए रोडों पे सबसे बड़ी जमात कौन सी निकली है. सो इट्स नॉट लाइक अ रेस बट इट्स सर्टनली ए रिस्पॉन्सिबिलिटी. हम इसको अपनी जिम्मेदारी समझ के ये काम कर रहे हैं. हर चीज़ को हम अपनी जिम्मेदारी समझते हैं. इट्स नॉट रेस एज सच. हाँ, तो वो तो अच्छा. सिटी बैंक का कितना 6 साल और बहुत इम्पॉर्टेंट एक एस्पेक्ट था मेरी ज़िंदगी में. एंड क्योंकि मैंने वहाँ से मैनेजमेंट सीखी, मैंने वहाँ से जो है कुछ टूल्स सीखे जो मुझे पूरी ज़िंदगी काम आए. हाँ, तो वो एक बहुत इम्पॉर्टेंट एक माय क्वेश्चन वाज कि सिटी बैंक का पाकिस्तान में बड़ा अहम रोल है. शौकत अजीज को अगर आप देखते हैं वो भी सिटी बैंक से थे, आप भी सिटी बैंक से हैं. शौकत तरीन. शौकत तरीन. There's a whole list of politicians जो आए सिटी हैं. बैंक क्यों है हमारी जिंदगी में? I think वो तो फिर आप सिटी बैंक से पूछें. नहीं, सिटी बैंक से ना पूछें बट सिटी बैंक वालों से पूछें. नहीं, वो शौकत अजीज साहब से पूछना चाहते हैं, वो देखिए मिलते जब नहीं हैं. बिजनेस से लोग सियासत में आते हैं और कुछ अच्छे बिजनेस इंस्टीट्यूशन से आते हैं, कुछ अच्छे कॉर्पोरेट उससे आते हैं, तो ये एक दिस इज समथिंग दैट्स अ गुड मिक्स. सियासत गुड मिक्स. लेकिन फिर ये बच्चे भी तो हैं ना, ये जो मैथ्स कॉम में बैठे हैं, इन्होंने भी तो कहीं आना है. इंशाल्लाह ये आएंगे. कॉलेज में पढ़ के वहीं पढ़ाना शुरू कर. इंशाल्लाह ये आएंगे. तो आज हमारी नॉलेज में एक इजाफा हुआ कि कुछ बनने के लिए सियासत में आपको यहाँ तो मारें खानी पड़ती हैं, यहाँ जेल जाना पड़ता है, यहाँ आपको सिटी बैंक में होना चाहिए. आपने सिटी बैंक की मुफ्त पब्लिसिटी कर दी है शांत सुबह सुबह. नहीं, मैं क्या करता हूँ, मैं बता रहा हूँ बहुत हिस्सा है, बड़ा अहम हिस्सा है उसका हमारे उसमें. बट ये समझने की बात है. आप मैथ्स कॉम में हैं, अपने प्रोफेसर जरूर पूछिएगा कि ये सवाल मेरा भी है कि सिटी बैंक का क्या हिस्सा है. अच्छा, उसके अलावा मैं ये जानना चाहता हूँ कि इस दफा तो आप इलेक्शन जहाँ से मियाँ साहब कहेंगे वहीं से आप तो वैसे आपका क्या ख्याल है, कहाँ से कहेंगे मियाँ साहब? कराची से कहेंगे क्योंकि डोमिसाइल आपका कराची का है, पंजाब का? देखिए, एज फार एज द लोकेशंस कंसर्न, मैं तो ठट्टे में बहुत काम कर रही हूँ. लेकिन चाहे वो सिंध का कोई भी इलाका हो, चाहे वो पंजाब का, सो वो उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता. कॉन्स्टिट्यूशनली आपको ये राइट है कि आपका डोमिसाइल किधर का भी हो, आप किधर भी पैदा हुए हों, आप कहीं से भी इलेक्शन लड़ सकते हैं. तो वो कोई एक मखसूस जगह नहीं है, और ये हमारे लॉ में है, तो वो उसी तरह से फैसले. मैं से भी समझ नहीं चाहता हूँ कि मियाँ साहब ने कहा था कि हम एक गुजरांवाले का जलसा था, उसमें कहा था कि हम जो मुशर्रफ की जो बकायात हैं उनको साथ बिल्कुल ऐसा नहीं करेंगे. तो पॉलिसी और आइडियोलॉजी भी तुम्हें भी तो बकायात आती हैं. ये 30 रिजर्व सीट्स जो हैं ये भी तो मुशर्रफ साहब की दरियाफ्त हैं, उनका एहसान है. 30% जो हैं अगर पाकिस्तान ये क्यों नहीं खत्म किया लेजिस्लेशन? अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग को जोड़ रही है, जो पहले टूटी थी, जो लोगों ने तोड़ी थी. नहीं, अगर ये आते ही जोड़ लेते. आई थिंक जो चीज़ लेट या जो जल्दी, वो एक आई थिंक 1-2 साल की उम्र नहीं होती एक नेशन की और पार्टीज की. पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ऊपर बड़े अटैक्स हुए हैं, उसको तोड़ा गया है. तो अब जोड़ने का टाइम आया है. तो लीग जो मुस्लिम लीग है वो अब जुड़ रही है. ये एक अच्छी चीज़ है कि एक पार्टी जुड़ रही है. और आई थिंक सबको आपको तो खास तौर पे खुश होना चाहिए कि ये इंस्टीट्यूशनलाइजेशन हो रही है सियासत में. शुजात साहब भी जुड़ जाएंगे नहीं? मियाँ साहब और शुजात साहब नो कमेंट. जुड़ेंगे आपस में? नो कमेंट. अच्छा, नो कमेंट. ये नो कमेंट है इस पे, बिकॉज हम आजकल वो सियासत कह रहे हैं जिसमें नो कमेंट ज्यादा बोला जाता है. नहीं, जब एक आंसर क्लियर होता है तो फिर नो कमेंट ही. काफली के बाकी तो आपने सब ले लिए, बाकी भी ले लें. आप ये सवाल जो है मुझसे नहीं बनता. नहीं, मतलब आप भी हैं, आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं. मैंने जिसके साथ काम किया है ये एक उसूली मौक़िफ़ है कि आप जो है ठीक है, मेरे इख्तलाफात ज़रूर हुए, तभी मैंने सैक्रिफाइस की अपनी सीट की, आई एम मूव्ड ऑन. बट ये अच्छी चीज़ नहीं है अगर जिनके साथ आपने काम किया है उनके खिलाफ आप बुरा कहने लगे. तो मैं इसमें कुछ नहीं कहूँगी. मैं सिर्फ अच्छा जी, मैं कहता हूँ, मारवी नहीं कह रही, मैं कह रहा हूँ इकट्ठे हो जाएं, एक हो जाएं, ताकि हम सब. अगर जो लोग उसूली सियासत कर रहे हैं तो वो इकट्ठे हो सकते हैं, पर जो लोग इक़्तिदार की सियासत कर रहे हैं और जो लोग आवाम को लूट रहे हैं पीपल्स पार्टी के साथ मिलके, तो फिर थोड़ा मुश्किल होता है ना उनके साथ मिलना और जुड़ना. सो यू नीड टू फाइंड लाइक माइंडेड पीपल टू जेल. तो वो लाइक माइंडेड का मतलब क्या है कि जो एक ही किस्म की सियासत कर रहे हैं. लेकिन इनका साथ ज्यादा है और जुदाई कम है.
اگر آپ دیکھیں تو ان کو یہ ساتھ زیادہ رہے ہیں. اب جدا ہوئے ہوئے تھوڑا عرصہ ہوا ہے, 10 آئی تھنک سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کس نے یہ بات سمجھی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی اور اقتدار کی سیاست چھوڑ کے اصول کی سیاست کرنی ہے. جس نے سمجھ لی ہے وہ ساتھ ہو جائے گا, جس نے نہیں سمجھی وہ الگ ہی رہے گا. اصول تو بغیر اقتدار کے نظر نہیں آتا مجھے. اقتدار میں آ کے آپ نے کیا کرنا ہے؟ اصول ہو میرے اور میں اگر آپ نے اقتدار میں عبدالستار بن جاؤں, نہیں, وہ تو مجھے اصول سمجھ آتا ہے. اقتدار بھی تو ساتھ جڑا ہے نا, یہ نہ آئی تھنک جب آپ اصول کی بات کرتے ہیں اس کا مطلب یہ کہ آپ وہ سارے کام کریں گے جس سے ملک کو اور عوام کو نقصان نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح سے آج ہی آپ کو پتہ ہے, اور یہ تو سارے یہاں بیٹھے ہیں ان کو پتہ ہوگا کہ اگر آپ کی یو آر ٹوائس ایز مچ انڈیٹڈ ٹوڈے دین یو ور ان 2008. سو 6 ٹریلین سے اگر ہم 12 ٹریلین پہ چلے گئے تو کچھ تو غلط کیا ہوگا اس حکومت نے, فیڈرل گورنمنٹ نے. وہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ نے اس کا آپ حصہ رہے ہیں اور آپ نکلنا بھی نہیں چاہ رہے, آپ بس پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں, تو پھر اس طرح کے لوگوں سے کیا بات چیت ہو سکتی ہے؟ نہیں, بڑی اچھی بات ہے. میں لیکن ایز اے شہری میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا, اس کو ریکارڈ پہ لانا چاہوں گا کہ میں نے دونوں کا دور دیکھا ہے. شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی خادم اعلیٰ ہیں اور بڑا اچھا وہ کام کر رہے ہیں, کافی کام کر رہے ہیں پنجاب میں. لیکن پرویز الہی صاحب نے بھی بہت کام کیا ہے. میرا اپنا, میں تو اسی محلے میں رہتا ہوں, مجھے پتہ نظر آتا ہے 9 وہ جو ریسکیو 9 وہ والی وہ ساری انہوں نے بنائی, اور مطلب بہت سے کام ہیں. آئیڈیالوجی کا عوام کی خدمت مجھے نظر آتا ہے, اتنا سا تو ہے. سو میں بالکل یہ نہیں کہوں گا کہ وہ بالکل کمپیریزن نہیں کرنا چاہیے. میں نے جو ریسنٹلی نہیں کمپیریزن لائک ٹو لائک کا کرنا چاہیے. میں نے جس طرح کی میڈنس دیکھی ہے, جو جذبہ میں نے دیکھا ہے 5 بجے اٹھ کے ڈینگی کی میٹنگز ہینڈل کرنا, اور روز جو ہے 6:30 بجے آن دا ڈاٹ, اور پوری ٹیم کا جو دن ہے وہ 5 بجے ہی شروع ہوتا تھا اور 3 بجے ہی ختم ہوتا تھا. آئی ڈونٹ نو, بٹ آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ ایک ہارڈ ورکنگ ٹیم ہے اور اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, اور اس کے ریزلٹس پر سامنے ہیں. بالکل اچھی بات ہے, سامنے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ڈونٹ گو, ویل بی رائٹ بیک آفٹر دس بریک.